अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फैटी लिवर। जिगर की एक बीमारी है जो कि अगर शराब नोशी के बगैर आ रही है तो इतनी सीवियर बीमारी नहीं है, लेकिन अगर ये मर्ज शराब नोशी की वजह से आ रहा है तो फिर ये एक सीवियर मर्ज है और इसकी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस है। फैटी लिवर से मुराद होता है कि हमारे लिवर के सेल्स के अंदर फैट जो है वो जमा होना शुरू हो गई है, और इसको आमतौर पर दो टाइप्स में बयान किया जाता है, एक अल्कोहलिक फैटी लिवर और एक नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज। ज़ाहिर है जब अल्कोहल का नाम आएगा तो इसका मतलब है कि वो अफराद जो शराब पीते हैं, और जब हम कहेंगे नॉन अल्कोहलिक तो इसका मतलब है वो अफराद जो शराब नहीं पीते हैं लेकिन उनका जो जिगर है वो किसी तरह वजह से ख़राब हो गया और फैटी लिवर का डिजीज जो है सामने आया है। ऑलमोस्ट 25% दुनिया की जो आबादी है ये इस मर्ज में मुब्तला होती है। ये मैं नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज के बारे में बात कर रही हूँ। कुछ पता नहीं कि इसकी वजूहात क्या है, क्यों जो है जिगर के ऊपर चर्बी आती है। जो अल्कोहलिक है उसमें तो एक डेफिनेट कॉज मौजूद है ना, कि वो लोग जो कसरत के साथ शराब नोशी करते हैं उनके जिगर जो है वो मुतासिर होना शुरू हो जाते हैं, और शराब नोशी की वजह से उनके जिगर के ऊपर चर्बी आती है, फिर उनके जिगर की मुख्तलिफ खराबियां आना शुरू होती हैं और जिगर जो है वो सुकड़ना शुरू हो जाता है, जिसको हम लिवर सिरोसिस कहते हैं। ये लिवर सिरोसिस जो है ये एक इरिवर्सिबल डिजीज है। इरिवर्सिबल डिजीज वो होते हैं जिनका इलाज नहीं किया जा सकता, जो पलट कर सेहतमंदी की हालत में नहीं आ सकते। लेकिन ये लिवर सिरोसिस वहीं आ रहा है जहां पर फैटी लिवर जो है वो शराब नोशी की वजह से हुआ, और फिर शराब की कसरत के साथ जब उसका इनटेक किया जाने लगता है तो फिर जिगर जो है अपना काम करना छोड़ देता है और खराबी की तरफ चला जाता है। लेकिन वो जिगर की वो फैटी लिवर जो कि शराब नोशी के बगैर आता है, वो आप कह लीजिए कि एक ऐसा मर्ज है जिसके हवाले से ना तो ये पता चल सका कि ये मर्ज क्यों पैदा होता है। आगे मैं आपको चल के बताऊंगी तो ना हमें ये मर्ज कोई साइन और सिम्टम्स देता है, और बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि पेशेंट को सारी जिंदगी पता ही नहीं चलता कि वो फैटी लिवर का मरीज है या उसके जिगर के ऊपर चर्बी आ गई हुई है, और वो अपनी जिंदगी गुजार लेता है। कि जब ये जिगर का मर्ज जो है बहुत ज्यादा नहीं बिगड़ता या उसमें बिगाड़ पैदा नहीं होता तो आप अपनी सारी जिंदगी इस मर्ज के साथ गुजार सकते हैं। तो जो अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज है ये खतरनाक है कि ये शराब नोशी की वजह से पैदा होता है, और आगे चलकर इसकी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसमें फिर सिरोसिस भी आ सकता है, जॉन्डिस भी आ सकता है, स्वेलिंग वगैरह भी पाई जा सकती है, आपके टांगों में स्वेलिंग हो सकती है, पैरों के ऊपर स्वेलिंग हो सकती है, एंकल्स में हो सकती है, इवन आपके पेट के ऊपर भी स्वेलिंग पाई जा सकती है। लेकिन ये कॉम्प्लिकेशन जो है ये अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज की है। जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज है ये आप इससे अंदाजा करेंगे ये कितना बेज़रर किस्म का है कि ये ऑलमोस्ट हमारी दुनिया की जो आबादी है उसका 25% जो है वो इस मर्ज का शिकार होता है। और जिस तरह मैंने आपको कहा कि किसी को नहीं पता कि ये मर्ज क्यों आता है, ये क्यों हुआ, क्यों जिगर के ऊपर चर्बी आना शुरू हो गई। मुख्तलिफ तहकीकात की जाती हैं, डाटा लिया गया और उसके बाद जो एक मंतक बयान की गई या ये कहा गया कि ये रिस्क फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से हमारे जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ सकती है। ठोस हकीकत कुछ नहीं है हमारे पास, ठोस वजह नहीं है हमारे पास कि लिवर क्यों फैटी हो रहा है, लिवर में क्यों चेंजेस आ रही हैं। बस हम तहकीक के जरिए या डाटा इकट्ठा करके हम ये बात जो है बयान करते हैं कि ये वजूहात हो सकती हैं जिसकी वजह से लिवर जो है वो फैटी हो गया। अब वो रिस्क क्या हो सकते हैं, उसमें सबसे बड़ी बात तो ये है कि डायबिटीज जो है टाइप 2 जो है उसके पेशेंट जो है वो फैटी लिवर का शिकार होते हैं। जो लोग बहुत ज्यादा मोटापे का शिकार हैं या जो ओबेसिटी की तरफ जा रहे हैं वो लोग भी इस मर्ज का शिकार हो सकते हैं। जिन लोगों के कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत हाई रहते हैं वो भी इस मर्ज का शिकार हो सकते हैं। मिडल एज या बुढ़ापा जो है
اس میں بھی یہ مرض آ سکتا ہے. حالانکہ یہ کوئی اتھینٹک بات نہیں ہے کہ صرف مڈل ایج یا بڑھاپے میں ہی یہ مرض آئے گا. بچے بھی اس مرض کا شکار ہو سکتے ہیں, ان کا بھی جگر فیٹی ہو سکتا ہے. مختلف قسم کی ڈرگز ہیں ہماری جو کہ اس مرض کو پیدا کر سکتی ہیں, جیسے کہ ہماری کینسر کی بہت ساری ادویات ہیں جس کی وجہ سے جگر کے اوپر چربی آ جاتی ہے. پھر ہمارے میٹابولک ڈس آرڈرز ہیں, تیزی کے ساتھ اگر کسی کا وزن کم ہو رہا ہے تو اس وجہ سے بھی جگر کے اوپر چربی آ جاتی ہے. ہیپاٹائٹس ہے اگر کسی کو, ہیپاٹائٹس سی ہے اگر کسی کو, یا کوئی دوسری انفیکشن جسم کے اندر پائی جا رہی ہے, اس کی وجہ سے بھی جگر کے اوپر چربی آ سکتی ہے. یا مختلف ٹاکسنز ہیں جن سے جو ہمارا جگر ہے متاثر ہو سکتا ہے. الکوہلک جو فیٹی لیور ہے اس کے حوالے سے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ سروسس بھی ہو سکتا ہے, جانڈس بھی ہو سکتا ہے, اور مختلف بیماریاں آ سکتی ہیں. ظاہر ہے جہاں پہ شراب آئے گی وہاں جسم کے تمام آرگن یا تمام سسٹم جو ہیں وہ متاثر ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہماری باڈی ایک خاص حد تک شراب میں جو ٹاکسنز پائے جاتے ہیں ان کو باڈی سے نکالتی ہے. لیکن جب مسلسل شراب پی جاتی ہے, کثرت کے ساتھ شراب پی جاتی ہے, تو پھر ہماری باڈی کے آرگن جو ہیں ان ٹاکسن کو نکالنے سے انکار کر دیتے ہیں اور خود ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور الٹیمیٹلی ایک انتہائی تکلیف دہ موت کا انسان جو ہے شکار ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو نان الکوہلک ہے اس کے والے سے میں نے آپ کو کہا کہ نہ تو اس کی وجہ بتائے کہ یہ کیوں ہوتا ہے, نہ ہی یہ کسی قسم کے سائن اور سمٹم دیتا ہے. میں نے آپ کو جس طرح کہا کہ آپ ساری زندگی بھی اس مرض کے ساتھ گزار سکتے ہیں. عام طور پر اگر یہ مرض بگڑ جائے تو اس صورت میں جو ہمارے پاس سمٹمز آتے ہیں وہ یہ, ایک تو آپ کے جو پیٹ ہے اس میں ڈسکمفرٹ پائی جائے گی, بھوک جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے, جگر بڑھ سکتا ہے, جگر کی انفلیمیشن ہو سکتی ہے, کمزوری آ سکتی ہے, وزن کم ہو سکتا ہے, تھکاوٹ کا احساس ہو سکتا ہے, یا آپ کا جو جگر ہے جس جگہ پایا جاتا ہے وہاں پر آپ کو درد کا احساس ہو سکتا ہے. لیکن میں پھر سے ایک بات دہرا دوں, یہ اس صورت میں ہے جب آپ کا جو فیٹی لیور ہے وہ بہت پروگریسو ہو گیا اور اگلی سٹیج میں داخل ہو گیا, تب اس صورت میں یہ مسائل سامنے آتے ہیں. ورنہ آپ تمام زندگی اس مرض کے ساتھ گزارا کر سکتے ہیں. جب تک آپ سکین نہیں کروائیں گے آپ کو کبھی بھی پتہ نہیں چل سکتا کہ آپ کا لیور فیٹی ہے. آپ نے سکین کروایا, سکین میں آپ کی رپورٹ آئی کہ آپ کے جگر جو ہے وہ آپ کی اس کی شیپ جو ہے وہ چینج ہوگی, اس کا ٹیکسچر چینج ہو گیا, وہ جو ہے نارمل سے فیٹی لیور ہو گیا. اور اگر مرض بڑھا تو انلارجمنٹ آ سکتی ہے, ورنہ ضروری نہیں کہ اگر لیور فیٹی ہے تو اس کے ساتھ لیور انلارج بھی ہوگا, یا لیور اگر انلارج ہے تو لیور فیٹی بھی ضرور ہوگا. تو یہ مرض ایک ایسا مرض ہے جو چاہے تو ساری زندگی اپنے سائن نہ دے. ہاں, اپنی سکین رپورٹ دے کر آپ اگر پریشان ہو جائیں اور آپ کہیں کہ میرے جگر کے اوپر چربی چڑھ گئی تو خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, کہیں میں مر ہی نہ جاؤں, میری زندگی ہی نہ رہے, یہ آپ کے اپنے وہم ہو سکتے ہیں. ورنہ اگر آپ سکین کرواتے ہیں اور آپ کسی قسم کی اسموکنگ نہیں کرتے, آپ شراب نوشی نہیں کرتے ہیں, آپ کسی عادت بد میں مبتلا نہیں ہے, کوئی نشہ نہیں آپ کرتے ہیں, تو یہ سمپل ایک سادہ سا مرض ہے. اگر میں کہوں تو بالکل جس طرح ہماری ہومیوپیتھی کے حوالے سے مزاق بنایا جاتا نا کہ بالکل ہومیوپیتھی قسم کا ایک مرض ہے کہ جو فائدہ بھی نہیں دیتی اور نقصان بھی نہیں دیتی. یہ میں لوگوں کی بات کر رہی ہوں جو ہمارے بارے میں یہ رائے رکھتے ہیں, تو ان کی نظر میں یہ جو فیٹی لیور ہے یہ ہومیوپیتھی قسم کا ایک ڈیزیز ہے جس کا نہ آپ کو کوئی فائدہ ہے نہ آپ کو کوئی نقصان ہے. یہ میں ایک ہومیوپیتھک ڈاکٹر کی حیثیت سے نہیں کہہ رہی ہوں, میں ایک ان لوگوں کی رائے بیان کر رہی ہوں جو ہماری ہومیوپیتھی کے بارے میں رائے یہ رکھتے ہیں. ورنہ اپنی ہومیوپیتھی کے حوالے سے تو ہمیں پتہ ہے کہ ہماری ہومیوپیتھی کتنی بہترین ہے اور کیسے کیسے اس میں میریکلز دکھائے ہیں ہر حوالے سے. آپ اگر فیٹی لیور کے پیشنٹ ہیں تو آپ اگر چاہیں تو آپ بغیر دوا کے بھی اپنے اس مرض پر قابو پا سکتے ہیں. وہ یہ کہ آپ کا اگر وزن زیادہ ہے تو اپنے وزن کو کم کر لیجئے, اپنی جو خوراک ہے اس کو ہیلدی کر لیجئے, یعنی وہ چیزیں کھائیں جو آپ کے جسم کو فائدہ دے رہی ہیں. یہ جنک فوڈز کا استعمال یا یہ بوتل کا استعمال یا بیکری آئٹمز کا استعمال آپ اس کو بند کر دیں. ریگولر ایکسرسائز کیجئے. اگر آپ شراب نوشی کرتے ہیں تو شراب نوشی یا تو ختم کر دیجئے یا اس کا انٹیک جو ہے وہ کم کر دیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ جو ہیں خود سے دوائیاں لینا چھوڑ دیجئے. ہمارے پاکستان میں, اب میں دوسرے ملکوں کا تو نہیں مجھے پتا, میں اپنے پاکستان کے حوالے سے بات کروں گی کہ ہمارے پاکستان میں ہر دوسرا بندہ بتاتے خود ڈاکٹر ہے.
सर में दर्द हुई, मेडिकल स्टोर पे गए, दवाई ली, खा ली। पेट में दर्द हुई, मेडिकल स्टोर पे गए, दवाई ली, खा ली। वॉमिटिंग आई, मेडिकल स्टोर पे गए, दवाई ली, खा ली। डॉक्टर के पास जाने का तो हमारे यहाँ तसव्वुर जो है वो बहुत बाद में आता है। सबसे पहले तो हम सेल्फ मेडिकेशन करते हैं। तो ये जो सेल्फ मेडिकेशन है ये हमारे जिगर को नुकसान पहुंचाती है और उस सूरत में भी ये मर्द हमारे सामने आता है। और अगर आप सिगरेट पीते हैं तो सिगरेट नोशी को तर्क कर दीजिए। अपनी खुराक को आप जो है वो मेंटेन कर लीजिए। हर वो चीज जो आपके जिगर के लिए आपके फैटी लिवर को बढ़ा सकती है, मर्ज को बढ़ा सकती है, उससे परहेज कर लीजिए। जैसे कि जब मैंने आपको इसके रीजन बताए हैं कि किस वजह से ये हो सकता है, तो देखिए मैंने सबसे पहले आपको डायबिटीज कहा है। उसकी मेन वजह यह है कि जब हम बहुत ज्यादा मीठी खुराक लेते हैं या मीठे का इस्तेमाल करते हैं या हम केक और पेस्ट्री का इस्तेमाल करते हैं, जूसेस का इस्तेमाल करते हैं, तो हमारे ब्लड में शुगर लेवल जो है वो बढ़ जाते हैं। और ये शुगर जो है, शुगर लेवल का बढ़ जाना जो है, ये लिवर के अंदर फैट बिल्ड करने में बहुत ज्यादा मदद देता है। यानी अगर आप डायबिटिक हैं और आप बहुत ज्यादा मीठी चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके जिगर की जो चर्बी जो आप चढ़ रही है उसमें इजाफा होना शुरू हो जाएगा। हर किस्म की तली हुई चीजों से परहेज कीजिए। सैचुरेटेड फूड जो है या टिन फूड्स जो है उनका इस्तेमाल ना कीजिए। बड़े गोश्त का, छोटे गोश्त का, खास तौर पर चर्बी वाले गोश्त का इस्तेमाल ना कीजिए। बेकरी आइटम जो है उनसे परहेज कीजिए। ये केक, पेस्ट्रियां, ये सारी जो है ना इनमें फैट्स होती हैं। तो जब आप इनसे परहेज करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो आपका जिगर है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगा। चावलों का इस्तेमाल ना कीजिए, पास्ता का इस्तेमाल ना कीजिए। और जो खुराक खाने वाली है वो हमेशा से, जैसे कि हमारे पहले जमाने के लोग थे, सेहतमंद भी थे, तंदुरुस्त भी थे, तवाना भी थे और ताकतवर भी थे, तो क्या था, उनकी खुराक सादी थी। वो सब्जियां खाते थे, अनाज खाते थे, फल खाते थे। तो बिल्कुल आप भी ऐसे ही, अगर आपके जिगर के ऊपर चर्बी है तो सब्जियों का इस्तेमाल कीजिए, दालों का इस्तेमाल कीजिए, फलों का इस्तेमाल कीजिए। आप फिश का इस्तेमाल कर सकते हैं, सी फूड का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चिकन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो सेहत आपको सब्जी देगी, जो सेहत और जो कुव्वत आपको अनाज देगा, वो आपको दूसरी चीजें नहीं देंगी। देखिए मैंने आपसे कहा कि चावलों से परहेज कीजिए। चावल जो है बहुत ज्यादा बीमारियां पैदा करते हैं। याद रखिए हमारी इम्यूनिटी जो है वो 3 चीजों से बहुत ज्यादा कमजोर होती है। अगर आप अपनी इम्यूनिटी को मजबूत रखना चाहते हैं तो उन 3 चीजों को छोड़ दीजिए। एक मीठा, एक मैदा और तीसरे चावल। ये हमारी इम्यूनिटी को कमजोर करते हैं। आप इन चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए। आप मैदा और मैदे से बनी हुई हर चीज को अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए। आप चीनी और चीनी से बनी हुई हर चीज को अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए। सफेद चीनी की मैं बात कर रही हूँ जो नुकसान देती है। और इसी तरह अगर आप चावल को अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए तो आपका जो इम्यून सिस्टम है वो मजबूत होना शुरू हो जाएगा। आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। जब इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तो ऑटोमेटिकली हर मर्ज से लड़ने के लिए आपके अंदर कुव्वत पाई जाएगी, ताकत पाई जाएगी। आप किसी भी मर्ज से नुकसान नहीं पाएंगे। आप उसी वक्त बीमार होते हैं जब आपके अंदर इम्यूनिटी कमजोर होती है। नतीजे के तौर पर हर जरासीम, हर बैक्टीरिया, हर वायरस, हर तरह की बीमारी आपके ऊपर हमलावर होती है और आप वीक हो जाते हैं। याद रखिए ये 3 चीजें आपकी इम्यूनिटी को कमजोर करती हैं, आपको बुढ़ापे की तरफ लेके जाती हैं। अगर आप जवान रहना चाहते हैं, अगर आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग रखना चाहते हैं तो इन 3 चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए। तो जिस तरह मैंने कहा कि ये जो फैटी लिवर का मर्ज है, इसमें आपने चावल से भी परहेज करना है। देखिए पास्ता किससे बनता है? मैदे से बनता है। ऑटोमेटिकली जब आप पास्ता छोड़ेंगे तो इसका मतलब है आपने मैदे से बनी हुई हर चीज छोड़नी है। फिर देखिए फैटी लिवर सबसे ज्यादा कौन सी चीज मुतासिर करती है चर्बी को बनाने के लिए? जो जिगर में चर्बी बन रही है वो आपका मीठा है, आपकी मीठी चीजें हैं, आपकी वो खुराक है जिसमें मीठा पाया जाता है। जब आप इन चीजों को छोड़ देंगे और आप सब्जियों की तरफ आ जाएंगे, आप दालों की तरफ आ जाएंगे, आप फलों की तरफ आ जाएंगे, जो सा मर्जी फल खाइए आपको नुकसान नहीं होगा ये फैटी लिवर के हवाले से। लेकिन ये है कि आप बेहतर होना शुरू हो जाएंगे और आप इस मर्ज से छुटकारा पा लेंगे। एनीहाउ ये तो परहेज के हवाले से था। हमारे पास होम्योपैथी में फैटी लिवर के लिए बेहतरीन मेडिसिन मौजूद है।
یہاں میں پھر سے ایک بات دہرا دوں اور وضاحت کر دوں کہ میں ہمیشہ سے ایک بات کہتی ہوں کہ ہماری ہومیوپیتھی سائن اور سمٹم کے اوپر جو ہے ڈیپینڈ کرتی ہے. سائن اور سمٹم کے مطابق آپ کسی بھی میڈیسن کو فیٹی لیور میں استعمال کروا سکتے ہیں. لیکن دیکھیے یہاں میں نے ایک بات کہی کہ فیٹی لیور کے تو سمٹمز ہی نہیں آتے ہیں. بڑی مشکل سے ڈھونڈ ڈھانڈ کے کچھ سمٹمز لے کے آئے ہیں, وہ بھی اس صورت میں کہ اگر یہ مرض جو ہے بگڑ جائے, ورنہ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ساری زندگی آپ اس مرض کے بغیر ہی اس کے ساتھ گزارا کر سکتے ہیں. لیکن جب ہمارے پاس پیشنٹ پیٹ کے امراض کے ساتھ آتا ہے یا معدے کے امراض کے ساتھ آتا ہے اور اس نے اپنا سکین بھی کروایا ہوا ہے اور اس میں فیٹی لیور جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ پیشنٹ کا لیور جو ہے وہ فیٹی ہے, تو اس صورت میں پھر بھی ہمارے پاس کچھ ٹاپ گریڈ میڈیسنز ہیں. سائن اور سمٹم کے مطابق تو آپ جون سی مرضی میڈیسن استعمال کروا لیجئے, لیکن پھر بھی ہماری 5-6 میڈیسنز ہیں جو ٹاپ گریڈ میڈیسن ہیں جو فیٹی لیور میں استعمال کروائی جاتی ہیں اور ان سے ریزلٹ لیے جاتے ہیں. پہلی جو ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے ہماری فیٹی لیور کے حوالے سے وہ فاسفورس ہے. جتنی یہ 5-6 میڈیسن میں آپ کو بتانے لگی ہوں ان میں اول نمبر کے اوپر جو میڈیسن آتی ہے وہ فاسفورس آتی ہے. اب آپ نقص وامکا کو دیکھ لیجئے. نقص کے جو پیشنٹ ہیں شراب نوشی کرتے ہیں, مرغن غذا کا استعمال کرتے ہیں, مرچ مسالے والے کھانے کھاتے ہیں, تعیش کی زندگی بسر کرتے ہیں, جگر خراب ہوتا ہے, پیٹ خراب ہوتا ہے, تو آٹومیٹکلی جب آپ پیشنٹ کی ہسٹری لیں گے اور پیشنٹ آپ کے سامنے آئے گا تو آپ کی میڈیسن جو ہے وہ نقص وامکا ہو جائے گی. لائکوبوڈیم ہماری ایک بہت بڑی پولیکریسٹ ریمیڈی ہے اور لائکو میں پورے پیٹ کے حوالے سے بہت سارے سمٹمز ہمیں ملتے ہیں. گیس کے حوالے سے سمٹمز ملتے ہیں, خوراک کے حوالے سے ملتے ہیں, بھوک کی کمی اگر پائی جا رہی ہے تو ہم لائکوپوڈیم کو استعمال کرواتے ہیں. اور یہاں دیکھیے لائکوپوڈیم کی خاصیت کیا ہے. ایک تو لائکوپوڈیم بذات خود جگر کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوائی ہے اور سونے پہ سہاگا لائکوپوڈیم رائٹ سائیڈڈ میڈیسن ہے اور ہمارا جگر جو ہے ہماری باڈی میں رائٹ سائیڈ کے اوپر پایا جاتا ہے. تو جگر کی بہترین دوائیوں میں سے, فیٹی لیور کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوائی آپ کے پاس لائکوپوڈیم ہے. آپ آئرس کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں, آپ اپنی ایپوسائنم کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں. اور یہ جو میں نے یہ پہلی 5 میڈیسن آپ کو بتائی نا, نقص وامکا, لائکوپوڈیم, فاسفورس, ایپوسائنم اور یہ آئرس جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, یہ خاص طور پر وہ فیٹی لیور جو شراب نوشی کی وجہ سے خراب ہوا ہے وہاں پہ آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں. اور ویسے تو یہ بہترین جگر کی دوائیاں ہیں. اگر شراب نوشی نہیں بھی پائی جا رہی مریض کے اندر, وہ شراب نہیں بھی پیتا ہے, تو بھی آپ فیٹی لیور میں ان میڈیسن کا استعمال کروا سکتے ہیں. آپ چیلیڈونیم کو دیکھیے, چیلیڈونیم جگر کے اوپر فوکس کرتی ہے. کارڈیس ہماری میڈیسن ہے, اس کا مرکز ہی جگر ہے, اس میں جگر سے ہٹ کر کچھ پایا نہیں جا رہا ہے. تو آپ فیٹی لیور میں کارڈیس کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں. چنونینتھس ہے ہماری جگر کی بہترین دوائی ہے. اس کے علاوہ کلکیریا کارب ہے. اب دیکھیں کلکیریا کارب کو ہم کا کیوں جگر میں استعمال کروائیں گے. اول تو ایک پولیکریسٹ ریمیڈی ہے, جگر کے حوالے سے, پیٹ کے حوالے سے اس میں بہت سارے امراض پائے جاتے ہیں. لیکن کلکیریا میں ایک خاصیت پائی جاتی ہے کہ کلکیریا کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ فلیبی ہوتے ہیں, موٹے ہوتے ہیں, اوبیس ہوتے ہیں. تو اگر جگر میں جو چربی پائی جا رہی ہے, جو فیٹی لیور کا مرض آ رہا ہے, وہ پیشنٹ کے اوبیس ہونے کی وجہ سے آ رہا ہے, وہ اس کے موٹاپے کی وجہ سے آ رہا ہے, تو کلکیریا کارب کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں یہ بات شامل ہے کہ کلکیریا کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ اوبیس ہوتے ہیں, فلیبی ہوتے ہیں, موٹے تازے ہوتے ہیں. آپ کانسٹیٹیوشنلی کلکیریا کارب کا استعمال کروا دیجیے. تو یہ 5-7 دوائیاں ہیں ہماری جو ہم فیٹی لیور میں استعمال کرواتے ہیں. باقی اکارڈنگ ٹو سائن اور سمٹم آپ کسی بھی میڈیسن کو استعمال کروا سکتے ہیں. لیکن جب آپ کے پاس پیشنٹ آئے تو اس کے سکین میں اگر فیٹی لیور لکھا ہوا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ اس کو نہیں آ رہا, تو بے شک آپ اس کو دوائی نہ استعمال کروائیں. فیٹی لیور کے ساتھ اگر پیٹ سے ریلیٹڈ کوئی مرض آ رہے ہیں, جیسے گیس کی پرابلمز آ رہی ہیں, کھانا ہضم نہ ہونے کی پرابلمز آ رہی ہیں, قبض کی پرابلمز آ رہی ہیں, خوراک کی نالی میں جلن کی پرابلمز آ رہی ہیں, معدے میں درد کی پرابلمز آ رہی ہیں, آپ ان پہ فوکس کیجئے. جب آٹومیٹکلی آپ ان پہ فوکس کر کے میڈیسن کا انتخاب کریں گے تو آپ دیکھیے آپ کو پتا چلے گا کہ آپ نے جن میڈیسن کا انتخاب کیا ہے ان میں جگر کی علامات بہت زیادہ پائی جا رہی ہیں. تو وہ میڈیسن جو ہے جہاں ان کی دوسری خرابیوں کو دور کرے گی, وہاں جگر کی خرابیوں کو بھی دور کرے گی. اینی ہاؤ, میڈیسن کی سلیکشن, میڈیسن کا انتخاب ایک ڈاکٹر کا حق ہوتا ہے. ہم تو صرف آپ کو پڑھاتے ہیں اور اپنا تجربہ بیان کرتے ہیں.
تو پیشنٹ اگر آپ کے پاس آئے تو آپ نہیں بھی اس کو سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ کوئی اتنا خطرناک مرض نہیں ہے، اگر وہ دوائی نہیں بھی کھائے گا تو وہ اسے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن پیشنٹ کی مینٹل سیٹسفیکشن نہیں ہوگی، تو لہذا آپ اس کے مرض کے مطابق یہ جو میں نے آپ کو چند ایک میڈیسن بتائی ہیں جو ہمارے پورے ایبڈومینل سسٹم کے اوپر کام کرتی ہے، نکس وومیکا ہے، لائکو ہے، اور یہ ہماری جو میڈیسن ہے کارڈیس ہے، آپ ان میڈیسن میں سے کسی میڈیسن کی سلیکشن کر لیجئے اور پیشنٹ کی تسلی کے لیے بے شک اسے استعمال کروا دیجئے، انشاءاللہ آپ کے مریض کو آرام آ جائے گا۔ باقی شفا دینا اللہ کا کام ہے، اللہ پاک جس کو چاہے شفا دے اور جس سے چاہے شفا کو روک لے۔ شکریہ۔